अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह की मोहब्बत का बीज हर किसी के दिल में। आप पीने के लिए पानी मांगते हैं और सादा पानी उठाकर दे दिया जाता है। आप कहते हैं कि ये तो गर्म है, हालांकि वो गर्म नहीं होता, लेकिन वो इतना ठंडा नहीं जितना आप चाहते हैं। आप तो फ्रीजर का पानी पीना चाहते हैं, इसने नल का पानी लाकर दे दिया, इसलिए आपने कहा कि ये तो गर्म लाकर दे दिया। अब लफ्ज आपने गर्म इस्तेमाल किया, लेकिन गर्मी का अपना एक मेयार है। फिर आप वुजू के लिए पानी लेना चाहते हैं। अब अगर आपको इसी नल का पानी दे दिया जाए जिसको आपने गर्म कहा था, तो आप कहेंगे कि गर्म होना चाहिए था। अब गर्मी की शिद्दत जरा आपको ज्यादा चाहिए। आपने चाय के लिए पानी मंगवाया, अगर वही पानी आपको लाकर दे दिया जाए तो कहेंगे कि नहीं, ज्यादा गर्म होना चाहिए। तो तीनों सूरतों में आपने गर्म का लफ्ज इस्तेमाल किया। पीने के लिए पानी गर्म है, वुजू के लिए पानी गर्म है, चाय के लिए पानी गर्म है, मगर तीनों की गर्मी की जो डिग्री है वो मुख्तलिफ है। इसको शिद्दत कहते हैं। हर मोमिन के दिल में जिसने भी कलमा पढ़ा अल्लाह रब्बुल इज्जत की मोहब्बत का बीज मौजूद है। कितना ही गाफिल क्यों ना हो, किस कदर बेअमल क्यों ना हो, उसकी जिंदगी दिन रात गुनाहों में क्यों ना गुजरे, लेकिन अगर उसने कलमा पढ़ा हुआ है तो ये इस बात की दलील है कि उसके अंदर मोहब्बत इलाही का बीज मौजूद है। हाँ, इसको मुनासिब फिजा और माहौल मिले तो फिर ये बीज फले फूलेगा और फल फूल निकालेगा। इसी तरह इंसान जिस माहौल में रहे और जैसे अमल करे तो फिर इस मोहब्बत की कैफियत में शिद्दत आती चली जाएगी। जिनको हम आज औलिया अल्लाह कहते हैं, ये वो लोग होते हैं जो इस मोहब्बत की ज्यादा से ज्यादा हद को हासिल कर चुके होते हैं। इनको अपने सीने में अल्लाह रब्बुल इज्जत की मोहब्बत की एक हरारत महसूस होती है और वो मोहब्बत की गर्मी इन्हें चैन से नहीं बैठने देती। वो हर वक्त अमल के लिए बरांगीख्ता होते हैं। वो अगर फजर की नमाज पढ़ते हैं तो इन्हें जोहर की नमाज का इंतजार रहता है। वो जोहर पढ़ते हैं तो इन्हें असर का इंतजार रहता है। इनको अल्लाह के हुक्म पर अमल करना बोझ महसूस नहीं होता, बल्कि मोहब्बत में वो इस पर अमल कर रहे होते हैं। अपनी तरफ से वो आमाल भी करते हैं और ऊपर से अल्लाह रब्बुल इज्जत का वो एहसान भी मानते हैं कि ए अल्लाह, ये तेरा एहसान है कि तूने हमें तौफीक दी हुई है। उनके दिल में ये बात होती है कि ए दोस्त, तू बादशाह पर एहसान न चढ़ा के तू इसकी खिदमत करता है। अरे वो बादशाह की खिदमत करने वाले तो लाखों हैं, ये तो इसका एहसान है कि इसने तुझे खिदमत के लिए कबूल कर लिया। तो ऐसा बंदा जब अल्लाह की इबादत में जिंदगी गुजारता है तो इसके सामने सजदा रेज भी होता है और एहसान भी इसी परवरदिगार का मान रहा होता है। ये मोहब्बत की शिद्दत है और अल्लाह रब्बुल इज्जत को ये मतलूब है। वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, ईमान वालों को अल्लाह ताला से शदीद मोहब्बत होती है। आज हम सब के सब जितने यहाँ कलमा गो मौजूद हैं, सीनों में अल्लाह ताला की मोहब्बत लिए बैठे हैं। ये मोहब्बत ही तो है जो हमें यहाँ खींच लाई है। हमारे अपने घरों से वक्त निकाल कर, अपनी तिजारत से वक्त फारिग करके, अपनी मसरूफियात को टाल कर यहाँ आ जाना, ये एक वाज़ेह दलील है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की मोहब्बत सीना में मौजूद है। लेकिन हम इस बात के तलबगार हैं कि ये मोहब्बत ज्यादा हो जाए। आपने देखा होगा कि एक आदमी कितना ही गाफिल क्यों न हो, बिल्कुल बेनमाजी बेअमल किस्म का आदमी हो, मगर वो भी अगर जमीन पर पड़ा हुआ कागज देखता है जिस पर अल्लाह ताला का नाम लिखा हुआ है, तो वो भी इसको उठाकर ऊपर रख देता है। ये अलामत है कि इसके दिल में अल्लाह रब्बुल इज्जत की मोहब्बत मौजूद है। मोहब्बत इलाही का अजीब वाकया। अमेरिका में एक नौजवान था, कलमा गो मुसलमान। वो दफ्तर में काम करता था। दफ्तर में काम करने वाली एक अमेरिकन लड़की से इसका ताल्लुक बन गया और इसकी मोहब्बत का ये ताल्लुक इतना बड़ा कि इसने ये महसूस किया कि अब मैं इसके बगैर नहीं रह सकता। चनाचे इसने उसके वालिदैन को पैगाम भेजा कि मैं इससे शादी करना चाहता हूँ। उसके वालिदैन ने कहा कि हमारी कंडीशंस हैं, ये हैं कि हम ईसाई हैं, हम आपको अपना दीन छोड़कर ईसाई बनना पड़ेगा और वालिदैन से कता तल्लुकी करनी पड़ेगी।
آپ اپنے ملک کو واپس نہیں جایا کریں گے. جس معاشرے میں آپ رہتے ہیں اس سے آپ بالکل ملا ہی نہیں کریں گے. اگر آپ یہ سب شرائط پوری کر سکتے ہیں تو ہم اپنی بیٹی کی شادی کر دیں گے. یہ اپنے جذبات میں اس قدر مغلوب الحال تھا کہ اس اللہ کے بندے نے یہ تمام شرائط قبول کر لیں. ماں باپ سے رشتہ ختم، عزیز و اقارب سے رشتہ ختم، ملک سے رشتہ ختم، اور جس کمیونٹی میں یہ رہتا تھا اس سب سے رشتہ ختم، حتیٰ کہ یہ عیسائی بن کر عیسائیوں کے ماحول میں زندگی گزارنے لگ گیا. اس نے اپنی شادی کر لی. مسلمان بڑے پریشان. کبھی کبھی وہ اس کی تلاش کرنے کی کوشش کرتے مگر یہ ان سے ملنے سے بھی گھبرایا کرتا تھا. کبھی کہیں کسی کو دیکھ بھی لیتا تھا تو دور سے کترا جاتا تھا. لوگ بالآخر تھک گئے. کسی نے کہا کہ اس کے دل پر مہر لگ گئی، کسی نے کہا کہ مرتد ہو گیا، کسی نے کہا کہ اس نے جہنم خرید لی، کسی نے کہا کہ اس نے بڑا مہنگا سودا خریدا. ہر ایک کی اپنی اپنی باتیں تھیں. 1 سال گزر گیا، 2 سال گزر گئے، حتیٰ کہ 3-4 سال اسی حالت میں گزر گئے. یہاں تک کہ دوست احباب سب کی یادداشت سے بھی نکلنے لگ گیا اور بھولی بسری چیز بنتا گیا. ایک دن امام صاحب نے فجر کی نماز کے لیے جب دروازہ کھولا تو دیکھا کہ یہ نوجوان آیا. اس نے وضو کیا اور مسجد میں نماز کی صف میں بیٹھ گیا. امام صاحب بڑے حیران. ان کے لیے تو یہ چیز بالکل عجیب تھی. نماز پڑھائی اور اس کے بعد اس سے سلام کیا. پھر اس کو لے کر اپنے حجرے میں گئے اور انہوں نے محبت پیار سے ذرا پوچھا کہ آج بڑے مدت کے بعد آپ کی زیارت نصیب ہوئی. اس وقت اس نے اپنی حالت بتائی کہ میں نے ایک لڑکی کی محبت میں اپنا سب کچھ قربان کر دیا. میں نے اپنا بہت کچھ ضائع کر دیا. لیکن میں جس گھر میں رہتا تھا میرے اس گھر میں اللہ کا قرآن رکھا ہوتا تھا. میں جب کبھی آتا جاتا اس پر میری نظر پڑتی تو میں اپنے دل میں سوچتا کہ یہ میرے مولا کا کلام ہے، یہ میرے اللہ کا قرآن ہے اور میرے گھر میں موجود ہے. میں اپنے نفس کو ملامت کرتا. اعمال تو میرے برے تھے لیکن دل مجھے کہا کرتا تھا کہ نہیں، جس کا میں نے کلمہ پڑھا میں اس سے محبت کرتا ضرور ہوں. اس کی نشانی میں نے اپنے گھر میں رکھی ضرور ہے. اسی طرح کئی سال گزر گئے. ایک دن میں آیا اور حسب معمول میں نے گزرتے ہوئے اس جگہ پر نظر ڈالی تو مجھے قرآن نظر نہ آیا. میں نے اپنی بیوی سے پوچھا کہ جہاں ایک کتاب ہوا کرتی تھی وہ کہاں ہے. اس نے کہا کہ میں نے گھر کی صفائی کی تھی، اس میں غیر ضروری چیزوں کو میں نے پھینک دیا. میں نے پوچھا اس کتاب کو بھی؟ اس نے کہا ہاں. میں وہاں سے واپس گیا اور کوڑے پھینکنے کی جگہ سے اس کتاب کو اٹھا کر لے آیا. جب میری بیوی نے دیکھا کہ یہ بہت زیادہ اس کتاب کا احساس کر رہا ہے تو وہ بھی احساس کرنے لگی کہ آخر کیا وجہ ہے. میں نے کہا کہ بس میں اس کتاب کو رکھنا چاہتا ہوں. اس نے جب دیکھا کہ یہ تو عربی میں ہے تو اس نے کہا کہ ہاں کوئی نہ کوئی اس کا تعلق اسلام سے ہے. تو اس نے کہا کہ دیکھو، یا تو اس گھر میں یہ کتاب رہے گی یا پھر میں رہوں گی. تمہیں اس میں سے کسی ایک کے بارے میں فیصلہ کرنا ہوگا. جب اس لڑکی نے یہ کہا تو میرے لیے یہ زندگی کا عجیب وقت تھا. میں نے اپنے دل سے پوچھا کہ تو نے اپنی خواہشات کی تکمیل کے لیے وہ کچھ کر لیا جو تجھے نہیں کرنا چاہیے تھا. آج تیرا رشتہ پروردگار سے ہمیشہ کے لیے ٹوٹ جائے گا. اب تو فیصلہ کر لے کہ اب تو اس کو چاہتا ہے یا اس کے پروردگار کو چاہتا ہے. جب میں نے دل میں یہ سوچا تو دل نے یہ آواز دی کہ نہیں، میں اپنے مولا سے کبھی بھی نہیں کٹنا چاہتا. میں نے لڑکی کو طلاق دے دی. اب میں نے دوبارہ کلمہ پڑھا اور اب میں ہمیشہ کے لیے پکا مسلمان بن چکا ہوں. ذرا سوچئے کہ اتنا غافل مسلمان کے دل میں بھی اللہ رب العزت کی محبت کا بیج موجود ہوتا ہے. ایک اہم سبق. اس لیے کئی لوگوں کو دیکھا کہ اگر کوئی نماز نہ پڑھتا ہو تو اس کو بہت ہی بری نظر سے دیکھتے ہیں. ایک اصول یاد رکھیے کہ برائی سے نفرت ہونی چاہیے، برے سے نہیں. جس طرح ڈاکٹر اپنے ہاسپٹل میں بیماریوں سے نفرت کرتے ہیں، بیماروں سے نفرت نہیں کیا کرتے. اگر بیماروں سے نفرت کرتے تو اسٹاف دن رات اس کی خدمت کیوں کرتا؟ وہ بیماریوں سے بچتے ہیں کہ یہ بیماریاں ہمیں نہ لگ جائیں، لیکن ان کو بیماروں سے محبت ہوتی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں یہی تعلیم دی. چنانچہ کچی پیاز میں مہک ہوتی ہے تو منع فرما دیا کہ جب تم یہ مہک والی چیز کھاؤ تو مسجد میں نہ آؤ جب تک کہ تم اپنے منہ کو صاف نہ کر لو.
تو نبی علیہ نے وہاں یہ نہیں فرمایا کہ میں پیاز سے نفرت کرتا ہوں، بلکہ فرمایا انی اکرہ ریحہا، میں اس پیاز کی بو سے نفرت کرتا ہوں۔ تو ہمیں بندے کے عمل کی بو سے نفرت ہونی چاہیے، بندے سے نہیں، اس لیے کہ یہی اللہ کا بندہ اگر اپنی زندگی کی سمت کو بدل لے گا تو جیسے آج گناہگار ہے یہ کل کو تہجد گزار بن جائے گا۔ یدی اللہ رب العزت کی دو انگلیوں کے درمیان ہے، یقلبھا کیف یشاء، اللہ تعالیٰ جیسے چاہتے ہیں دلوں کا رخ بدل دیا کرتے ہیں۔ اس لیے ہمیں انسانیت کے ناطے ہر بندے سے محبت ہو کہ یہ اللہ کے بندے ہیں، انسانیت کی بنیاد پر ہمارا ہر بندے سے تعلق ہو۔